बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मार्केट में नए यजीदी और नाज़बी आते जा रहे हैं। वैसे तो बहुत से लोग इंजीनियर साहब का मुकाबला करने के लिए मैदान में उतरे हुए हैं, जो इंजीनियर साहब को मुख्तलिफ अलक़ाबात से नवाजते और गालियाँ देते हैं। कभी नीम रावजी, तो कभी रावजी, तो कभी ईरान के टुकड़ों पर पलने वाला जानवर, तो कभी रावजियों के गंदे नुत्फ़े तक कहकर गालियाँ देते हैं। क्योंकि किसी के लिए भी इससे बड़ी गाली क्या हो सकती है कि उसे गंदे नुत्फ़े की पैदावार कहा जाए। वो रावजियत के गंदे नुत्फ़े होते हैं। नीम राफजी है, दुश्मन है सहाबा का, भौंकता है सहाबा के खिलाफ। ये नीम राफजी है जो सहाबा को गालियां दे रहा है। इसी यजीदी नाज़बी दरख्त का एक और फल मार्केट में फल फूल रहा है, जो अपने बड़ों की तरह गंदी और गाली गलौच वाली जुबान इस्तेमाल करते हुए साहब क्या फरमाते हैं, सुने। करोड़ों मिर्जा मोहम्मद अली इंजीनियर इकट्ठे हो जाए ना, तब भी माविया के जानवर की मैंगनी के बराबर भी हो सकते नहीं हो सकते। मिट्ठू मियाँ के अपने ही कहे हुए जुमले हम बताते हैं। मिट्ठू मियाँ, अभी इस बेवा औरत की और चूड़ियां टूटनी बाकी हैं, अभी और हाय हाय करेगी। आपने अपनी जिंदगी में शायद कोई एक आध दफा अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल का नाम ले लिया हो, आपके आबाओ अजदाद में से हैं। अब आपका ये ढकोसला देना, मैं उनको नाउजुबिल्लाह मुनाफिक नहीं मानता, तो कैसे आपकी चड्डी नहीं फट जाती? मिर्जा गटर है, इंशाल्लाह हम आपको टांगेंगे। ये साहब हज़रत अली पर सबो शितम हुआ, लान तान हुई, उसका इनकार करते हुए ये सारे अलकाबात इंजीनियर साहब को नवाजते हैं। उस बात को हम इसके बाद डिस्कस करेंगे। ये साहब फरमाते हैं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा गटर है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा अब्दुल्ला इब्न उबई मुनाफिक की औलादों में से है, यानी कि उनके आबाओ अजदाद अब्दुल्ला इब्न उबई मुनाफिक थे। इंजीनियर साहब की चड्डी ना फट जाती। इंजीनियर साहब हज़रत मुआविया के उस जानवर जिस पर वो सवार होते थे उसकी मेंगनी और लीद के भी बराबर नहीं हैं। वल्लाहु आलम, ये किस तरह की इंसान की इंसानियत की तौहीन है कि कोई इंसान जितना मर्जी गुनाहगार हो, अगर इंजीनियर साहब को यहाँ पर छोड़ भी दें, कोई भी शख्स कितना बड़ा भी गुनाहगार हो, उसको किसी भी जानवर के मेंगनियों या लीद से कैसे तशबीह दी जा सकती है, जबकि हम जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानियत के बारे में क्या फरमाया है, और इंसानियत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बेस्ट प्रोडक्ट है, बेस्ट क्रिएशन है। लेकिन बहरहाल ये आगे फरमाते हैं, अभी इस बेवा औरत की चूड़ियां टूटना बाकी हैं। बेवा औरत यानी कि उसको ये भी नहीं नजर आ रहा कि ये एक मर्द है। और आगे फरमाते हैं, अभी हाय हाय करेगी, और फिर कहते हैं हम आपको टांगेंगे इंशाअल्लाह। पता नहीं फांसी दिलवाएंगे, कत्ल करवाएंगे, वल्लाहु आलम। अब ये सारी ज़ुबान ये साहब इस्तेमाल करते हैं। मुझे नहीं इल्म कि ये कोई आलिम है या हैदराबाद के गली कूचे के कोई टपोरी, आवारा, लुच्चे लफंगे या लौंडे लपाड़े हैं, वल्लाहु आलम, क्योंकि उलमा की ज़ुबान तो ये नहीं हो सकती। अब हम इनको जवाब देते हैं उस बात का जो ये साहब कहते हैं कि इंजीनियर साहब इल्ज़ाम लगाते हैं हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर या बनु उमैया पर कि उनके दौर में हज़रत अली के ऊपर लानत होती थी या सब्बो शितम करवाया जाता था। सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सैयदना अली की शहादत पर रो रहे हैं और उनकी फजीलत का इकरार करते हुए, उनकी मनकबत, उनकी शान बयान करते हुए कह रहे हैं कि तुझे मालूम नहीं लोगों ने किस कदर फजल, किस कदर फ़िक़्ह, किस कदर इल्म को खो दिया है। जो आदमी इस तरीके से सैयदना अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु की फजीलत का कायल, वो अपने दौर में उन पर लानतें करवाएगा, उनको कोई गालियां दिलवाएगा, नाउज़ुबिल्लाह। ये वतीरा मिर्ज़ा जी जैसे कज़्ज़ाब व दज्जालों का तो हो सकता है, ये वतीरा जो है नाउज़ुबिल्लाह सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन का नहीं हो सकता। ये साहब कहते हैं कि इंजीनियर साहब झूठ बोलते हैं क्योंकि ये रावजी शिया हैं। ठीक हो गई जनाब, इंजीनियर साहब ने झूठ बांधा हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर और बनु उमैया पर कि उनके दौर में हज़रत अली के ऊपर सब्ब शितम होते थे। हमने मान लिया इंजीनियर साहब झूठे, मक्कार, दज्जाल, कज़्ज़ाब, शिया, रावज़ी हैं, और उन्होंने ये सब बात हज़रत मुआविया पर या हज़रत मुआविया की गवर्नमेंट में बनु उमैया के दौर में जो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर सब्ब शितम होता था, ये सब बातें झूठ कहीं।
اب ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ ہم آپ کو دکھائیں گے کہ آپ کے بڑے اہل الحدیث کے بڑے شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا بھی یہی عقیدہ تھا جو انجینئر صاحب کا ہے۔ امام ابن تیمیہ صحیح مسلم کی حدیث 6220 کو اپنی کتاب منہاج السنہ میں درج کر کے ایکسپلین کرتے ہیں کہ حضرت معاویہ بن ابی سفیان نے حضرت سعد کو حکم دیا کہ وہ حضرت علی کو برا بھلا یعنی کہ گالی گلوچ دیں، جس پر حضرت سعد نے منع کر دیا اور کہا کہ میں حضرت علی کو برا بھلا یعنی گالی نہیں دوں گا۔ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وجہ پوچھی کہ تم علی بن ابی طالب کو گالیاں کیوں نہیں دیتے؟ تو حضرت سعد نے بتایا کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 باتیں بتائی تھیں، اس وجہ سے میں ہرگز آپ یعنی حضرت علی بن ابی طالب کو گالی نہیں دوں گا۔ اگر ان میں سے ایک بھی چیز مجھے حاصل ہو جاتی، مل جاتی، تو وہ سرخ اونٹوں سے بڑھ کر ہے میرے لیے۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث 6220 ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور حوالہ لے لیں کہ ان کی گورنمنٹ میں، بنو امیہ کی گورنمنٹ میں، مروان کی اولاد میں سے ایک شخص سہل بن سعد کو حکم دیتے ہیں کہ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو گالیاں دیں، جس پر وہ انکار کرتے ہیں۔ تو وہ شخص کہتا ہے کہ چلو اتنا ہی کہہ دو، لعن اللہ ابا التراب معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، جس پر وہ انکار کرتے ہیں۔ یہ حدیث بھی صحیح مسلم کی 6229 ہے۔ اب ہم اسماعیل کے لال کو کہتے ہیں کہ تو مرد کا بچہ بن، جنا بن، اور اپنی وہی زبان استعمال کر جو تو نے انجینئر صاحب کے لیے استعمال کی کہ انجینئر نے جھوٹ بولا حضرت معاویہ پر اور بنو امیہ کی گورنمنٹ پر کہ ان کے دور میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پر سب و شتم ہوتا تھا، ان کو گالی گلوچ دی جاتی تھی۔ کیونکہ اب تو تمہارے بڑے نے بھی یہ بات اپنی کتاب میں درج کر دی کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سعد کو حکم دیا کہ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو گالیاں دیں۔ اب تجھے میرے بھائی یہ چاہیے کہ تو سیم ٹو سیم زبان استعمال کر، کیونکہ تیرا تو یہی عقیدہ ہے کہ حضرت علی کو بنو امیہ کی گورنمنٹ میں کوئی گالی گلوچ نہیں دی گئی، کوئی لعن طعن نہیں کی گئی، حضرت معاویہ نے یہ سارے کام نہیں کروائے۔ تو اب تو وہی مرد کا بچہ بن اور وہی زبان استعمال کر اور یہ کہہ کہ امام ابن تیمیہ گٹر ہے، امام ابن تیمیہ عبداللہ بن ابی منافق کی اولادوں میں سے ہے، کہہ کہ امام ابن تیمیہ کی چڈی نہ پھٹ جاتی، کہہ کہ امام ابن تیمیہ حضرت معاویہ کے اس جانور پر جس پر وہ سوار ہوتے تھے اس کی مینگنیوں اور لید کے برابر بھی نہیں تھے، کہہ کہ اس بیوہ عورت کی چوڑیاں نہ ٹوٹ جاتی اور وہ ہائے ہائے کرتے ہوئے مر گئی، کہہ کہ ہم اس کو قبر سے نکال کر ٹانگیں گے۔ یہ ساری زبانیں نا تو اب اپنے ان بڑے کے لیے استعمال کر جن کا سیم ٹو سیم عقیدہ انجینئر صاحب کی طرح کا ہے۔ یہ ساری باتیں تجھے الزامی طور پر کہی جا رہی ہیں، ورنہ ہم امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا ادب بھی کرتے ہیں، احترام بھی کرتے ہیں، اللہ ان کی غلطیوں کو معاف فرمائے اور ان کے درجات بلند فرمائے۔ لیکن تو جس اصول کے اوپر کھڑا ہے میرے بھائی، جس اصول کے اوپر تو انجینئر صاحب کو گالیاں دے رہا ہے، وہی کام تیرے بزرگ نے منہاج السنہ کے اندر کی ہیں، تو یہی گالیاں امام ابن تیمیہ کے لیے بنتی ہیں۔ اگر تو واقعی میں سمجھتا ہے کہ یہ ساری چیزیں بیان کرنا جرم ہے یا یہ جھوٹ ہے یا یہ بکواس ہے، تو سیم ٹو سیم سارے الفاظ تو امام ابن تیمیہ کے لیے بھی استعمال کر۔ یہ تجھے یہ بات الزامی طور پر کہی جا رہی ہے، پھر تجھے لگ پتہ جائے گا جو تیرے اندر فرقہ واریت کا وائرس گھسا ہوا ہے۔ انشاءاللہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس وائرس گھسنے کی وجہ سے تو یہاں پر یہ بات حق بیان نہیں کرے گا کہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی نے یہ ساری چیزیں لکھی ہیں اور ان کے لیے بھی وہی القابات بننے چاہیے، کیونکہ تو دوسرے کے اوپر تو چڑھائی کر سکتا ہے۔ جب تجھے یہ پتہ چلے گا کہ اپنے بزرگوں نے بھی تو یہی عقائد لوگوں کے اندر پہنچائے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پر لعن طعن ہوتی تھی، گالیاں دی جاتی تھیں، جبکہ علی سے محبت رکھنا تو ایمان تھا، اس کے باوجود یہ کام کیا جاتا تھا۔ لیکن انشاءاللہ
فرقہ واریت کا جو وائرس تیرے اندر گھسا ہوا ہے تجھے اس حق بات کو قبول کرنے سے روکے گا روکے گا روکے گا. اور اگر تجھے واقعی میں لگتا ہے کہ تو حق بیان کر رہا ہے میرے بھائی تو ہم تیرے لیے دعا کرتے ہیں. حق بیان کر. اگر لوگ سمجھیں کہ تو حق بیان کر رہا ہے تو ہم دعا گو کرتے ہیں کہ تیری حق بات لوگوں تک پہنچ جائے. لیکن میرے بھائی علمی اختلاف رکھ, اپنی زبان کو تھوڑا سا لگام دے, علمی اختلاف کر, ادب اور آداب کے دائرے میں رہ کر تو یہ کہہ کہ یہ فلاں صاحب نے جھوٹ بولا, انجینئر صاحب نے جھوٹ بولا, انجینئر صاحب نے غلط بیانی کی. لیکن یہ جو زبان ہے اس کو لگام دے. اللہ ایسا نہ کرے کہ تیری زبان کو ہی کھینچ لے اور تجھے گونگا کر دے.